السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماتن صاحب نے کہا کہ وقت کی قلت ہے تو انشاءاللہ میں بھی دو تین شعر ہی آپ حضرات کی خدمت میں نعت کے پڑھوں گا. سماعت فرما لیں بھائی, محبت کے ساتھ سنیے جیسے کہ مفتی صاحب نے آپ کو بتایا. اسی طرح آپ تمام حضرات سکون و اطمینان کے ساتھ اور محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں. پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. کتنی افضل اور اعلی مصطفیٰ کی شان ہے, مصطفیٰ کی شان ہے. کتنی افضل اور اعلی مصطفیٰ کی شان ہے, مصطفیٰ کی شان ہے. کتنی افضل اور اعلی شان ہے. اس لیے تو اس ذات پر دونوں جہاں قربان ہے, دونوں جہاں قربان ہے. اس لیے اس ذات پر دونوں جہاں قربان ہے, دونوں جہاں قربان ہے. کتنی افضل اور اعلی مصطفیٰ کی شان ہے. اور یہ بھی شعر سماعت فرما. ماشاء اللہ, بہت ارشاد ارشاد ماشاء اللہ. جو ہوا شیدا نبی پر ہو گیا اس کا خدا, ہو گیا اس کا خدا. جو ہوا شیدا نبی پر ہو گیا اس کا خدا, ہو گیا اس کا خدا. جو ہوا شیدا نبی میں نہیں کہتا ہوں یہ اللہ کا فرمان ہے, اللہ کا فرمان ہے. میں نہیں کہتا ہوں یہ اللہ کا فرمان ہے, اللہ کا فرمان ہے. کتنی افضل اور فرمان بھائی آواز میں اچھی نکال رہا ہوں لیکن مائک جو ہے اچھی آواز نہیں نکال رہا, تھوڑا اور سیٹ کر دیجیے, نیکنی سی آواز ہو رہی ہے. ایک شعر پڑھ کر آپ حضرات سے اجازت سماعت فرما لیں. سینکڑوں احسان اس نے اپنے بندوں پر کیے, اپنے بندوں پر کیے. سینکڑوں احسان اس نے اپنے بندوں پر کیے, اپنے بندوں پر کیے. امتی ان کا بنایا یہ بڑا احسان ہے, یہ بڑا احسان ہے.